ہمارے جو اردو زبان میں محبت کا لفظ ہے وہ تو صرف خالصتاً جذبات کے ساتھ ہے اور میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں یہ بات کہ دین میں جو شخص ہوتا ہے جو دین دار کہلاتا ہے جو دین پیغام دیتا ہے دین کا تعلق کبھی بھی جذبات سے نہیں ہوتا بلکہ علم اور عقل سے تدبر و فکر سے ہوتا ہے پورے قرآن کا جائزہ لے لیجئے قرآن بار بار آپ کو انفیزہ لکھا آیا لقومی یا کا درز دے رہا ہے فعال میں مدکر کا لفظ قرآن میں بار بار آ رہا ہے یہ تفکرون کے الفاظ آ رہے ہیں دین کی بنیاد دلائل اور براہین پر مشتمل ہوتی ہے جذبات پر مشتمل نہیں ہوتی ہے جب ہی تو دین میں ہر چیز کے اوپر سوال کرنے کے لیے پورا اختیار دیا جاتا ہے کہ آپ سوال کیجئے اس سوال کے جوابات تلاش کرنے کی کوشش کیجئے یہاں تک کہ اللہ اپنی ذات کے اپنے وجود کے ہونے پر بھی دلائل پیش کرتا ہے اپنی علوہیت کے اوپر اپنی وحدانیت کے اوپر وافر مقدار میں دلائل قرآن کے اندر موجود ہیں کیوں پیش کرتا ہے کیونکہ دین خالصتا علم کی بنیاد پر دعوت دیتا ہے علی بصیرت نانا و من تبعانی کا واضح پیغام قرآن کے اندر موجود ہے بصیرت کی بنیاد پر میں دعوت دیتا ہوں آنا میں بھی ہو و من تبعانی وہ بھی جنہوں نے میری پیروی کی ہے اور جو آپ کے مذہب جب بن جاتا ہے تو مذہب خالصتا جذبات کی بنیاد پر قائم رہتا ہے ایک جذبہ ہی تو ہے جو میں مجھے پرستش کی طرف لے کر جا رہا ہے ایک جذبہ ہی تو ہے جو میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ خدا ہے جس کو میں نے خود سے تجویز کیا ہے وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے میں نے کہا نا مظاہر کائنات میں سے کوئی شع ہو سکتی ہے فرشتہ ہو سکتا ہے سوہ چاند ہو سکتے ہیں خیالات ہو سکتے ہیں جس کے اندر آپ نے خدا تراشا ہوا ہے تو وہ خود میں تجویز کر لیتا ہوں اس کو قابل پرستش قرار دے دیتا ہوں وہ خالصتا میرے جذبات سے متعلق ہوتے ہیں دین کا تصور خدا ہے اور ایک مذہب کا تصور خدا ہے دین کا جو خدا کا تصور ہے اللہ کا تصور ہے وہ خالصتا علم پر مبنی ہوتا ہے ہر چیز علم کی بنیاد پر ہوتی ہے جس کا جائزہ شواہد کو سامنے رکھ کر کیا جاتا ہے جس کو قرآن حق بھی کہتا ہے مذہب خالی جذبات سے متعلقہ ہوتا ہے اس لیے ہم بار بار اس بات کا مشاہدہ بھی کرتے رہتے ہیں اور پڑھتے بھی رہتے ہیں کہ مذہب کے معاملے کے اندر ہمیشہ جذبات انسان کے بپھر جاتے ہیں جذباتی ہو جاتا ہے وہ جذبات میں آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے اور ہم نے مختلف جب تاریخیں دیکھی ہیں تو اس کے اندر یہ بھی اس بات سامنے آئی ہے کہ فقط ایک مسئلے کی بنیاد پر کئی کئی لوگوں کا قتل عام کر دیا جاتا تھا مذہبی خدا جو ہوتا ہے وہ لوگوں کی خواہشات کے مطابق ڈھلتا رہتا ہے ہر شخص سمجھتا ہے کہ میں نے اگر یہ عمل کر لیا ہے تو خدا میرا ساتھ دے گا خدا مجھے مصیبتوں سے تکالیف سے بچائے گا کیونکہ مذہبی خدا کا وجود قائم ہی جب ہوتا ہے جبکہ خوف آپ کو اندر ہوتا ہے مذہبی خدا اپنے وجود قائم ہی جب رکھ سکتا ہے جبکہ انسان کے اندر خوف ہو چاہے اس کا ہو یا کسی مصیبت یا تکلیف کا ہو ہر مذہب والے کے لیے اس کا خدا اس کا خدا ہے وہ اسی سے راضی ہوتا ہے دوسرے سے راضی ہوتا ہی نہیں ہے یہ مذہبی خدا کا تصور یہ دینی خدا کا تصور نہیں ہے یاد رکھنے والی بات دینی خدا اٹل محکم اور قانون کا پاسداری کرنے والا ہوتا ہے اس کے نزدیک یہ نہیں ہوتا کہ وہ لوگوں کی خواہشات کے مطابق ڈلتا چلا جائے اس نے اگر قانون میں ایک بات طے کر دی ہے اس نے یہ طے کر دیا ہے کہ بیج بونے والا اگر بیج کی نگہداشت کرے گا یہ تناور درخت بنے گا تو پھر وہ خدا داد اس کا نام ہو یا اس کا نام ڈیوڈ ہو توتا نام ہو یا کوئی بھی اس کا نام ہو اس کے قانون میں کوئی تبدیلی نہیں آتی ہے یہ اٹل ہوتا ہے یہ دینی خدا ہوتا ہے